बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम व करम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जहन्नम क्या है और जहन्नम कहाँ पर है, और अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को कितना बड़ा बनाया है, और जहन्नम के अंदर कौन कौन से दर्दनाक अजाब दिए जाएंगे, और जहन्नम के कितने दरवाजे हैं, और जहन्नम कितनी बड़ी है। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरद वीडियो में हम जहन्नम के बारे में आपको बताएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को कैसा बनाया, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में सूरतुल हिज्र में इरशाद फरमाता है, और जिसके 7 दरवाज़े हैं, हर दरवाज़े के लिए जिन्नों और इंसानों की जमातें तकसीम कर दी गई हैं। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक की इस आयत करीमी से पता चला है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम के 7 दरवाज़े बनाए हैं। रिवायात में आता है कि जहन्नम के इन 7 दरवाज़ों में से हर दरवाज़े के सामने 70,000 आग के पहाड़ होंगे, और हर पहाड़ के अंदर आग की 70,000 गाड़ियाँ होंगी, और हर घाटी के अंदर आग की 70,000 शाखें होंगी, और हर शाख के अंदर 70,000 वादियाँ होंगी, और हर वादी के अंदर आग के 70,000 महलात होंगे, और हर महल के अंदर आग के 70,000 मकान होंगे, और हर मकान के अंदर ज़हर की 70,000 सुराइयाँ होंगी। और जिस रोज़ अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से क़यामत बर्पा होगी, उस रोज़ जहन्नम से ढक्कन को हटा दिया जाएगा। जैसे ही जहन्नम से ढक्कन को हटाया जाएगा तो इसमें शामियाना नुमा आग नुमा एक पर्दा ज़ाहिर होगा, जो लोगों की दाएं जानिब उड़ेगा, और एक दूसरा पर पर्दा ज़ाहिर होगा जो लोगों की बाएं जानिब उड़ेगा। आग का एक पर्दा लोगों के सामने की तरफ से आएगा, और एक आग का शामियाना लोगों के ऊपर होगा, और एक शामियाना लोगों के नीचे होगा। इस दिन जो ही जिन्नों इंस आग के इस खौफनाक शामियाने को देखेंगे तो वो तमाम घुटनों के बल गिर पड़ेंगे। इस वक्त इस खौफनाक आलम के अंदर तमाम लोग ये पुकारने लगेंगे कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे बचा लेना, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे बचा लेना। प्यारे दोस्तों, हर एक इंसान के जहन में ये सवाल आता है कि जहन्नम क्या है, तो इसके बारे में रिवायात में आता है कि जहन्नम वो मकाम है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत के दिन के लिए काफरों, मुशरिकों और गुनहगारों के लिए तैयार कर रखा है, जिसके अंदर गुनहगारों को दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में जहन्नम के 7 दरवाज़ों का जो जिक्र मिलता है, उनमें से पहले दरवाजे का नाम जहन्नम है। जहन्नम के पहले दरवाजे का नाम जहन्नम इस वजह से रखा गया क्योंकि इसमें जो अजाबात दिए जाएंगे वो अजाब मर्दों और औरतों के चेहरों में शिकने डाल देंगे, और इस मकाम की खौफनाक आग इनके चेहरों को झुलसा कर राख कर देगी, और इनके गोश्त को खा जाएगी, और इस दरवाजे का अजाब दूसरे दरवाज़ों की निस्बत हल्का होगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के दूसरे दरवाजे का नाम लज़्ज़ा है, यानी वो शोले वाली आग है जो मुंह और सर की खाल को खींच डालेगी। जहन्नम के इस दरवाजे दूसरे दरवाजे की आग है, और हर शख्स को पुकारेगी जो अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद से पीछे हटा रहा, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत से मुंह मोड़ता रहा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के तीसरे दरवाजे का नाम सकर है। इसको सकर इस वजह से कहा जाता है क्योंकि ये जहन्नम का वो मकाम है जहाँ पर हड्डियों के ऊपर से गोश्त को उधेड़ दिया जाएगा, और इस गोश्त को इस आग के अंदर झुलसा दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के चौथे दरवाजे का नाम होता है माँ है, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नमियों के लिए तैयार कर रखा है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और तुझे क्या मालूम कि वो तोड़ फोड़ देने वाली क्या होगी, वो अल्लाह तबारक व तआला की सुलगाई हुई आग होगी जो हड्डियों को तोड़ देगी और दिलों को जला डालेगी। और अल्लाह तबारक व तआला मज़ीद कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और वो दिलों पर चढ़ती चली जाएगी। प्यारे दोस्तों, जहन्नम का ये मकाम एक ऐसा इबरतनाक मकाम होगा जिसकी आग जहन्नमियों को पाँव से पकड़ेगी
اور دلوں تک چڑھتی چلی جائے گی۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ یقیناً وہ دوزخ ہے چنگاریاں پھینکتی ہے جو قلعوں کی مثل ہے، گویا کہ وہ اوپر زرد رنگ کے اونٹ ہوں۔ آپ کی یہ چنگاریاں اوپر اٹھیں گی اور پھر یہ چنگاریاں اوپر اٹھیں گی اور پھر نیچے آئیں گی جو جہنمیوں کے چہروں، ہاتھوں اور بدنوں کو جلا ڈالیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس دردناک عذاب کی وجہ سے جہنمی اتنا روئیں گے کہ ان کی آنکھوں کے آنسو ختم ہو جائیں گے، اور پھر وہ اس خوفناک عذاب کی وجہ سے خون کے آنسو روئیں گے، یہاں تک کہ خون کے آنسو بھی ختم ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد جہنمی اتنا روئیں گے کہ ان کے پیپ کے آنسو نکلنا شروع ہو جائیں گے، اور یہاں تک کہ ان کی آنکھوں سے نکلنے والی پیپ بھی ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عذاب اتنا دردناک ہوگا کہ اس عذاب کی وجہ سے جہنمی اتنا روئیں گے کہ ان کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسوں میں کشتیاں چھوڑ دی جائیں تو وہ بھی چلنے لگ جائیں۔ پیارے دوستو، جہنم کا 5واں دروازہ جہیم ہے۔ اس کو جہیم اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر جہنم کے بڑے بڑے انگارے ہوں گے، اور جہنم کا 6واں دروازہ سعیر ہے۔ اس دروازے کو سعیر اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس مقام کی آگ جہنمیوں کو جلا ڈالے گی۔ جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے، یہ جہنم کبھی ٹھنڈی نہیں ہوئی۔ جہنم کے اس دروازے کے اندر 300 محلات ہیں، اور ہر محل کے اندر تو خوفناک مکان ہے، اور ہر مکان کے اندر 300 قسموں کے دردناک عذابات ہیں۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس دروازے کے اندر سانپ، بچھو، بیڑیاں، زنجیریں اور توق کا عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، اس دروازے کے اندر غم کا ایک کنواں ہوگا۔ پوری جہنم میں سے اس سے زیادہ خوفناک اور ہیبت ناک اور کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس دروازے کے اندر غم کے کنویں کو جیسے ہی کھولا جائے گا تو تمام اہل دوزخ انتہائی غمناک ہو جایا کریں گے۔ پیارے دوستو، جہنم کا 7واں دروازہ حاویہ ہے۔ یہ جہنم کا وہ مقام ہے جو جہنمی اس میں گر پڑے گا وہ کبھی اس سے باہر نہ نکل سکے گا، اور اس مقام کو بئر الحبہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی گرد و غبار کا کنواں۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں اس مقام کے متعلق ارشاد فرماتے ہیں، اور جب کبھی وہ ہلکی ہونے لگے گی تو ہم ان پر اس کو اور بھڑکا دیں گے۔ پیارے دوستو، جب اس غرض و غبار والے کنویں کو کھولا جائے گا تو اس سے ایسی آگ نکلے گی جس آگ کی وجہ سے پہلے والی آگ بھی پناہ مانگے گی، اور اس دروازے اور طبقے میں وہ لوگ ہوں گے جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، ہم اسے صعود پر چڑھائیں گے۔ پیارے دوستو، صعود ایک آگ کا پہاڑ ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دشمنوں کو منہ کے بل اس انداز میں رکھے گا کہ ان کے ہاتھ ان کی گردنوں سے بندھے ہوں گے، اور ان کی گردنیں ان کے قدموں کے ساتھ ملائی گئی ہوں گی، اور اس مقام پر زبانیاں فرشتے اور ان لوگوں کے سروں پر کھڑے ہوں گے۔ ان فرشتوں کے ہاتھوں میں لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے۔ جب ان میں سے کوئی ایک فرشتہ ایک ضرب مارے گا تو اس کی آواز کو جن و انس سارے سنیں گے۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس مقام کے دروازے لوہے کے ہوں گے، اور فرش کانٹے کا ہوگا، اور پردے تاریخی یعنی اندھیرے کے ہوں گے، اور اس مقام کی زمین پتل اور شیشے کی ہوگی۔ جہنم کے اس خوفناک مقام میں جہنمیوں کا آگ ہی اوڑھنا بچھوڑنا ہوگا۔ آگ ہی ان کے نیچے ہوگی اور آگ ہی ان کے اوپر ہوگی۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس مقام کو آگ کو 1000 سال تک جلایا گیا تو وہ سرخ ہو گئی، اور مزید اس کو 1000 سال تک جلایا گیا تو پھر وہ سفید ہو گئی، اور پھر 1000 سال تک مزید اس آگ کو جلایا گیا تو وہ آگ سیاہ ہو گئی۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ اس مقام کی آگ انتہائی تاریخ آگ ہے جس کی آگ کے ساتھ میں شامل ہے۔ پیارے دوستو، اور روایات میں آتا ہے کہ جہنم میں جس جگہ کا سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا اس کو جہنم کی آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے۔ ان جہنمی گرمی کی وجہ سے جہنمی کا دماغ اس طرح کھولے گا جس طرح گرم پانی کی ہنڈیاں کھولتی ہیں۔
پیارے دوستو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی جہنم کس قدر خوفناک ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خوفناک جہنم کے اندر کس قدر دردناک عذابات تیار کر رکھے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جہنم کے عذابات سے نجات عطا فرمائے، اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے جنت میں جگہ عطا فرمائے، اور ان تمام تر گناہوں سے ہمیں بچائے جن گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر ہم لوگ جہنم کے مستحق ہوں گے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے ایک مثال راہ ہوگی اور آپ اس سے کچھ سیکھیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل